سائنسی میدان میں ہندوستان لگاتار ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ ہمارے ملک کے سائنسدانوں نے اپنی کوشش کے بل پر دنیا بھر میں نمایاں مقام حاصل کیا ہے۔ خلائی ٹیکنالوجی میں بھی ہندوستان عالمی نقشے پر نمایاں ہے اور اپنی برتری ثابت کر چکا ہے۔ ہندوستانی سائنسدانوں کی فہرست میں ایک ایسا ہی نام ہے، پروفیسر یو آر راؤ۔ پروفیسر یو آر راؤ وہ درخشاں ستارہ ہے جنہوں نے ہندوستان کا نام عالمی سطح پر روشن کیا۔ اڈپی رام چندر راؤ المعروف پروفیسر یو آر راؤ نے ہندوستان میں اسپیس ٹیکنالوجی کے فروغ میں اہم رول ادا کیا۔ وہ صدر نشین گورننگ کونسل برائے فزیکل ریسرچ لیبورٹری احمد آباد اور انڈین انسٹیٹیوٹ آف اسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی تھروانتھاپورم کے چانسلر کی حیثیت سے بھی خدمات انجام دیں۔ We have done remarkably well for the last few years, and what we have learnt is something extraordinary. And people like Arthur Clarke, and I have been involved in this partly, have dreamed that we will probably colonize Mars. That will be a very exciting thing. Maybe it may take 500 years. کرشنویني اما اور لکشمی نارائنا آچاریہ کے سپوت یو آر راؤ 10 مارچ 1932 کو اڈامارو گاؤں ضلع اڈیپی کرناٹک میں پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم اڈامارو اور اڈیپی میں حاصل کی۔ گورنمنٹ آرٹس اینڈ سائنس کالج اننتپور سے گریجویشن کیا۔ ایم ایس سی بنارس ہندو یونیورسٹی سے تکمیل کرنے کے بعد گجرات یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ One piece of advice would be dare to dream. I think you will have to dream. In the space, opportunities are very large, whether you are doing something on the earth, for the earth. اپنے کریئر کا آغاز کاسمک رے سائنٹسٹ کی حیثیت سے ڈاکٹر وکرم سارابھائی کی نگرانی میں کیا۔ راؤ صاحب نے ایم آئی ٹی کے فیکلٹی ممبر اور یونیورسٹی آف ٹیکساس میں اسسٹنٹ پروفیسر کی حیثیت سے بھی کام کیا۔ 1966 میں وہ ہندوستان لوٹ آئے اور بحیثیت پروفیسر فزیکل ریسرچ لیبورٹری میں خدمات انجام دیں۔ پروفیسر یو آر راؤ نے مرینا ٹو آبزرویشنس کے ذریعے کنٹینیوس نیچر آف دا سولار ونڈ اینڈ اٹس افیکٹس آن جیو میگنیٹزم کو اسٹیبلش کیا۔ انہوں نے کئی تجربات کیے جن میں سولار کاسمک ریز اور الیکٹرو میگنیٹک اسٹیٹ آف دا انٹر پلانیٹری اسپیس بھی شامل ہے۔ پروفیسر راؤ نے ہندوستان کی تیز رفتار ترقی کے لیے اسپیس ٹیکنالوجی کے استعمال کی ضرورت محسوس کی۔ پروفیسر یو آر راؤ نے 1972 میں سیٹلائٹ ٹیکنالوجی کے قیام کی داغ بیل ڈالی۔ انہوں نے اپنی نگرانی میں پہلا ہندوستانی سیٹلائٹ آریہ بھٹ 1975 میں خلا میں داغا۔ یکے بعد دیگرے تقریباً 20 سیٹلائٹ خلا میں چھوڑے گئے، جس میں بھاسکر، ایپل، روہنی، انسرٹ سیریز، IRS-1A اور IRS-1B ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ شامل ہیں، جو مواصلات، موسمیات اور ریموٹ سینسنگ میں معاون و مددگار ثابت ہوئے۔ پروفیسر یو آر راؤ صدر نشین اسرو اور 1985 میں سیکرٹری ڈپارٹمنٹ آف اسپیس کی حیثیت سے راکٹ ٹیکنالوجی کو فروغ دیا۔ When I was a student, of course, we never even thought of going to the moon. But today, people have gone to the moon. ان کی رہنمائی میں 1992 میں اے ایس ایل وی چھوڑا گیا۔ انہوں نے اپنی کوشش سے 1995 میں 850 کلو وزنی سیٹلائٹ کو پولار آربٹ میں بھیجنے میں کامیابی حاصل کی۔ Today, we're going into the space. Where the whole universe is open to us to see in any part of the spectrum. 1980 اور 1990 کی دہائی کے دوران انسیٹ کے ذریعے ہی ہندوستان بھر میں لینڈ لائن ٹیلی فون کا جال بچھایا گیا، جو مواصلاتی نظام میں اہم قدم تصور کیا جاتا ہے۔ کاسمک رے، انٹر پلانیٹری فزکس،
high energy astrophysics, space applications, satellite and rocket technology جیسے موضوعات پر پروفیسر راو کے تقریباً 300 سائنٹیفک اور ٹیکنیکل پیپرز قومی اور عالمی جرائد کی زینت بن چکے ہیں. انہوں نے 3 کتابیں بھی لکھی ہیں، اسپیس ٹیکنالوجی فار سسٹینیبل ڈیولپمنٹ، اسپیس اینڈ ایجنڈا 21، کیئرنگ فار دا پلانٹ ارتھ. پرسپیکٹیو ان کمیونیکیشنز کافی مقبول ہوئیں اور انہیں انعامات سے بھی نوازا گیا. 20 سے زائد تعلیمی اداروں نے انہیں ڈیلیٹ سے سرفراز کیا. حکومت ہند نے انہیں 1976 میں پدم بھوشن اور 2017 میں پدم وبھوشن سے نوازا. اس کے علاوہ 30 قومی اور 12 عالمی ایوارڈز سے بھی نوازا گیا ہے. پروفیسر یو آر راؤ نے جی ایس ایل وی، کرایوجینک ٹیکنالوجی، پی ایس ایل وی اور سیریز آف انسیٹ کے ذریعے ہندوستان کو عالمی منظر پر روشناس کروایا. یہی وجہ ہے کہ آج ہندوستان دنیا بھر میں سیٹیلائٹ ٹیکنالوجی میں امتیازی حیثیت سے جانا پہچانا جاتا ہے.